فیصل آباد سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر 6 ستمبر 2024 یوم دفاع سے اسلامی خصوصی پروگرام پیس اینڈ ڈیولپمنٹ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام مقامی ہوٹل میں منعقد ہوا، جس میں 1965 کی جنگ کے پاک فوج کے شہدا اور غازیوں کو زبردست خراج عقیدت پیش کیا۔ مقررین نے کہا کہ پاک فوج دنیا کی بہترین فوج ہے، جو کہ جذبہ حب الوطنی سے سرشار ہر میدان میں فتح یاب ہوتی ہے۔ یوم دفاع کی تقریب سے پی ڈی ایف کے پروگرام کوآرڈینیٹر سر نعمان یونس، پروجیکٹ آفیسر یوسف عدنان، ڈاکٹر عدنان فاروق، سماجی سیاسی رہنما ایمینول گوری، پاسٹر سٹیفن انجم، کوآرڈینیٹر آصف گل، نصرت سیمول، نورنی تبسم، رفت سلطانہ، سلیم مسیح اور دیگر رہنماؤں نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مسلمانوں کی شانہ بشانہ تحریک پاکستان، تعمیر پاکستان اور دفعات پاکستان میں پاکستان کی مذہبی اقلیتوں، خاص طور پر مسیحیوں نے بے بہا قربانیاں دی ہیں، اور دفاع وطن میں 1965 سے 1971 کارگل کے جنگ میں اور دہشت گردی کے خلاف اپنی جانے قربان کی ہیں۔ مقررین نے خاص طور پر گروپ کیپٹن سہیل چودھری، میجر نوئل کھوکھر، ونگ کمانڈو میرون، ایئر مارشل ایرک کارڈن، میجر سرمس راؤ، پیئر کرسٹل لیفٹیننٹ ڈینیل اتارٹ، کیپٹن مائیکل ولسن، بی کے داس، بلون ایم جے اوبرائن، مرون لیسلی، میڈل کارٹ، جیمس لوک، میجر جسٹن شیرف، میجر جان جوشوا، میجر وکٹر سیموئل، پیئر کرسٹل لیفٹیننٹ کرنل فلپ اتارٹ، کرنل نیلسن ولیم، میجر جنرل جولین پیٹر، بریگیڈیئر ڈینیل آسٹن، بریگیڈیئر جاوید حیات خان، لیفٹیننٹ کرنل جاوید جلال الدین، کرنل ڈبلیو ہربرٹ، کرنل کے ایم رائے، مسیحی جوانوں کی جرات اور بہادری کے کارناموں کا ذکر کیا۔